نہ اس جنس سے ادا کرنا چاہیے جو اناج آپ کھاتے ہیں گندم ہے جو ہے پنیر ہے کشمش ہے چاول ہے یا کھجور ہے و علی اما باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین رازان ٹی وی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان اویس رمضان ناظرین صدقۃ الفطر یعنی کہ فطرانہ زکاة ہم رمضان المبارک کے مہینے میں ادا کرتے ہیں تو آج اس کے ہم مسائل فضیلت اور یہ کس کس پر واجب ہے اور فطرانے کی مقدار کتنی ہے آج پھر اسی موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں برے والا کے مایا ناز خطیب حضرت علامہ مولانا عبداللہ پوری رحمت اللہ علیہ کے ہوتے حافظ یاسر عبداللہ گرداس پوری آج ہم ان سے جانیں گے السلام علیکم وعلیکم السلام حافظ جی کیسے ہیں الحمدللہ ٹھیک ٹھاک حافظ جی صدقت الفطر یعنی کہ فطرانہ اے... میں تو سب سے پہلے چاہوں گا کہ آپ فطرانہ اور زکاة میں فرق کیا ہے اس پہ تھوڑی سی روشن ڈالیں پھر اس کے بعد اس کی فضیلت اور مسائل کے والے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں زکاة بھی فرض ہے اور فطرانہ بھی فرض ہے ان میں فرق یہ ہے کہ زکاة کے لیے صاحب نصاب ہونا لازمی ہے جبکہ فطرانے کے لیے صاحب نصاب ہونا لازمی نہیں فطرانے کے متعلق ہمیں جو احادیث ملی ہیں ان سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ فطرانہ ہر مسلمان مرد عورت بوڑھے بچے پر غلام اور آزاد پر فرض ہے البتہ جو بچہ عید والے دن بھی پیدا ہو اس پر بھی فطرانہ فرض ہے یہ بات یاد رکھیں کہ زکاة کے لیے صاحب نصاب ہونا لازمی ہے فطرانہ ادا کرنے کے لیے صاحب نصاب ہونا لازمی نہیں اس میں آپ حافظی ہمارے ناظرین کو مقدار بتا دیں کہ فطرانے کی فیقس مقدار کتنی ہے اور زکاة جو صاحب نصاب ہیں ان کی جو کل مالیت پہ کتنی جو زکاة ہے وہ ان کو ادا کرنا ہوگی دیکھیں جو زکاة کا نصاب ہے وہ ساڑھے باون تولے چاندی یا اس کی مالیت یا سوا سات تولے سونا یا اس کی مالیت جس پر پورا سال گزر جائے اس پر زکاة فرض ہو جاتی ہے اور فطرانہ جو ہے وہ ایک سا ایک مقدار ہے عرب کے ہاں جس کے اندر چار مد پائے جاتے ہیں ایک سا آج کل ہمارے ہاں جو وزن ہے اس کے مطابق وہ ڈھائی کلو سے کچھ زیادہ ڈھائی کلو اور تین کلو کے درمیان تو یہ سمجھ لیں احتیاطاً تین کلو یہ سمجھ لیں اور یہ بات بھی سمجھ لیں کہ فطرانہ کس سے ادا کرنا چاہیے فطرانہ اس جنس سے ادا کرنا چاہیے جو اناج آپ کھاتے ہیں, ہیں گندم ہے جو ہے پنیر ہے کشمش है. है, چاول है. है, ہے چاول ہے یا کھجور ہے ان کی آپ قیمت کا اندازہ لگا لیں تین کلو کتنے کی بنتی ہے ویسے تو اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ جنس کی مقدار ہی ادا کرنی چاہیے بالکل گندم ہی ادا کریں یا کھجور تین کلو یا جو یا پنیر جو بھی لیکن بعض اہل علم یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر اس کی آپ قیمت بھی ادا کر دیں تو وہی وہ کافی ہوگی وہ ہی کافی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گندم کی جو قیمت ہے ہمارے ہاں جو فطرانہ مقرر کیا گیا ہے وہ ایک سو بیس بھی ہے ڈیڑھ سو بھی ہے جو گندم کی قیمت ہے تو جیسے آپ کو مناسب لگے اگر آپ گندم کھاتے ہیں تو گندم میں سے فطرانہ ادا کریں کوئی کھجور وغیرہ یا کوئی اور چیز زیادہ استعمال ہی کرتے ہیں تو اس میں سے فطرانہ ادا کریں کھجور پر تو آف جی ہم فطرانہ نہیں ادا کرتے کیونکہ خجور کھجور جو اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کی ہے وہ تو بہت مہنگی ہے وہ تو ہزاروں میں چلا جائے گا اگر ہم کشمش کی بات کریں وہ تو عرب کا رواج تھا اس وقت تو وہ اناج کھجور اور کشمش کھاتے تھے لیکن اس کے اگر ہم مقدار کو دیکھیں تو وہ تو فطرانہ بہت زیادہ بن جانا تھا جی تو دی ہمارے دی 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 تو پھر گندم ہی اس کا ہی فطرانہ تقریبا جی جی آپ گندم کی مقدار میں ادا کر دیں اچھا احودی جو لوگ فطرانہ ادا نہیں کرتے ایک چیز یا وہ اس ان کی اتنی حیثیت نہیں ہوتی کہ وہ فطرانہ ادا کر سکیں یہ دونوں الگ الگ باتیں ہیں اس پہ اسلام کیا کہتا ہے دیکھیں پہلی بات جو آپ نے کی کہ جو فطرانہ ادا نہیں کرتے وہ ایک فرض کے منکر ہیں ایک فرض کے باغی ہیں تو وہ گناہ گار ہوں گے جو فرض کو چھوڑے گا ظاہری بات ہے اور جو لوگ استطاعت نہیں رکھتے فطرانہ ادا کرنے کی ویسے تو میں سمجھتا ہوں یہ کچھ زیادہ قیمت تو نہیں ہے ڈیڑھ سو یہ ادا کر سکتا ہے انسان اگر کوئی ادا نہیں کر سکتا تو اللہ اس کی نیت سے زیادہ واقف ہے بے شک وہ اللہ تعالیٰ سے اسی غفار کرے تو انشاءاللہ اللہ اللہ اس کو اس کی مجبوری کے تحت معاف فرما دے گا لیکن جان بوجھ کر ہمیں یہ چھوڑنا نہیں چاہیے لازمی ادا کرنا چاہیے فطرانہ ہم ویسے تو رمضان المبارک کے مہینے میں ادا کرتے ہیں لیکن یہ کب تک ادا کر دینا چاہیے یہ بات سمجھ لیں کہ جو لوگ رمضان کے شروع میں یا رمضان کے درمیان میں فطرانہ ادا کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں صحابہ کرام عید الفطر سے پہلے ایک یا دو دن پہلے فطرانہ ادا کیا کرتے تھے اس کی حکمت یہ ہے فطرانہ ادا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو روزے کے دوران آپ سے چھوٹی موٹی غلطیاں ہوئی ہیں اس فطرانے کے ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ وہ معاف فرما دیتا ہے اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ غریب غرابہ کی عید بھی اچھی ہو جاتی ہے وہ بھی اپنی اچھی عید کا بندوبست کر لیں تو یہ ایک یا دو دن پہلے عید سے ادا کر دینا چاہیے ہافت جی میرا آپ سے آخری سوال ہے کیا فطرانہ اپنے رشتہ دار یعنی کہ سگے بہن بھائی کزن وغیرہ کو بھی ادا کیا جا سکتا ہے یا گھر سے باہر دینا لازم ہے یہ بڑا اہم سوال کیا آپ نے فطرانے کے زیادہ حقدار ہمارے غریب رشتہ دار ہیں جی پہلے رشتہ داروں کو دیکھنا چاہیے پھر باہر والوں کو دیکھنا چاہیے اگر ہمارے بہن بھائی ہمارے رشتہ دار فطرانے کے مستحق ہیں وہ غریب ہیں مساکین میں ان کا شمار ہوتا ہے تو ان کو فطرانہ دینا چاہیے ہاں البتہ انسان اپنے والدین کو دادا دادی نانا نانی اسی طرح شوہر بیوی کو بیوی شوہر کو فطرانہ نہیں دے سکتی البتہ انسان اپنے غریب رشتہ داروں کو فطرانہ دے سکتا ہے اور ان کو پہلے دینا چاہیے اگر وہ مستحق ہے جی ناظرین آج ہم نے صدقات الفطر یعنی کہ فطرانہ اور زکوٰۃ کے نصاب کے حوالے سے بات کی کہ جو فطرانہ اور زکوٰۃ ہے یہ دونوں الگ ہیں فطرانہ رمضان المبارک میں ہر جو گھر کا ایک فرد ہے یا ان کے ہاں مہمان ٹھہرا ہوا ہے اگر وہ ان کے پاس عید گزار رہا ہے تو اس کا فطرانہ بھی ہم پر فرض ہے وہ بڑے سے لے کے چھوٹے تک سبھی پر فطرانہ لازم ہے اور جو فطرانہ نہیں کر سکتا جیسے کہ حافظ صاحب نے بات کی کہ ان کی اگر نیت ہے نیتوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا بالکل عجر دے گا اگر وہ جان بوجھ کر ادا نہیں کرتے تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم کے منکر ہیں اور اگر ان کی ادائیگی کے حوالے سے بات کی جائے تو حافظ صاحب نے فرمایا کہ ادائیگی جو ہے اگر آپ کے بہن بھائی مستحق ہی ہیں تو سب سے پہلے ان کو دینی چاہیے اگر وہ نہیں تو پھر اس کے بعد جو آپ کے آس پاس ہمسائے ہیں جو غریب ہیں جو یہ اتنی استطاعت نہیں رکھ سکتے کہ آپ کے ساتھ عید کی خوشیوں میں شریک ہو جائیں تو پھر ان کو ادا کرنا چاہیے آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی آپ کے فیڈ بیک کا رہے گا مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے رازان ٹی وی ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور فیس بک پر آپ ہمارا پیج لائک اور فالو کر سکتے ہیں آج کے لیے اتنا ہی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اپنے میزبان اویس رمضان کو اجازت دیجیے اللہ حافظ